साल 2013 शहर कराची, जहां उस वक्त प्रॉपर्टी का कारोबार अरूज पर था और इस कारोबार से वाबस्ता लोग बहुत जल्द लाखों से करोड़ों और करोड़ों वाले अरबों में खेलने लगे। ये कहना बेजा ना होगा कि इस वक्त जो लोग प्रॉपर्टी का काम कर रहे थे, जिस ज़मीन को हाथ लगाते वो सोना बन जाती। अरूज के इस दौर में भी एक शख्स ऐसा था जो इस सारे निज़ाम से बेनियाज बहरिया टाउन के दरवाजे के सामने अपनी ज़िंदगी में मगन था और प्रॉपर्टी के इस कारोबार के खेल से बेनियाज था। मलक रियाज के बहरिया टाउन का पड़ोसी था, लेकिन ये कलंदर शख्स तवक्कल और कनात की मट्टी में गूंदा हुआ था। इसके अकाउंट में गौ के 1 लाख रुपया भी ना था, लेकिन दरिया दिली इसमें कोट कोट कर भरी हुई थी। इस बोरिया नशी शख्स का नाम था सैयद बदियुद्दीन आगा, जो बहरिया टाउन के 2 मरकजी दरवाज़ों के ऐन दरमियान में 15 एकड़ रकबे का मालिक था। बहरिया टाउन की पेशानी पे वाक़या इस जगह की कीमत चंद करोड़ से शुरू होकर 42 अरब तक जा पहुंची। बहरिया टाउन के तमाम ब्रोकर्स इस ज़मीन को हासिल करना चाहते थे, लेकिन सैयद बदियुद्दीन आगा के लबों पर सिर्फ इनकार था। इस शख्स की मौजूदगी वहाँ एक मुहिम्मा बनी हुई थी, एक ऐसा राज जिसे जानने वाला कोई नहीं था। 26 किलोमीटर तवील शाहराह बहरिया टाउन के अंदर बन चुकी थी और इस जिना कमर्शियल में फक 500 गज प्लाट की कीमत 14 करोड़ रुपए तक पहुंच चुकी थी। बहरिया टाउन के अकाउंट में हर 3 माह बाद अरबों की रकम मुंतकिल हो रही थी, लेकिन उस वक्त भी इस शख्स को बहरिया टाउन की दौलत खरीद ना सकी और ना ही कोई ताकत ज़ेर कर सकी। इस कहानी में कई मोड़ आए और हर मोड़ पर एक नाकाबिले यकीन अलग ही दास्तां है। ये एक नई दुनिया की कहानी है जो ज़ाहिरी आंख से कदरे ओझल है। यहाँ एक तरफ मजबूत कंक्रीट की बुलंदो बाला इमारतें हैं और दूसरी तरफ तवक्कल, इखलास, इल्म अदब में गूंदी छोटी सी बस्ती है। इस बस्ती के फर्श संगे मरमर से नाशना हैं, लेकिन वहाँ चलते कदम गोया आसमान को छूते हैं। ये 2 दुनियाओं की अपनी अपनी इंतहा है, जहाँ एक तरफ मालो असबाब की हिर्स है और इन्हें गिन गिन कर जमा करने की हवस है, तो दूसरी जानिब मुकम्मल बेगानगी। कहानी कुछ यूँ है कि 1996 में सैयद बदियुद्दीन आगा के वालिद मोहम्मद अली आगा सफ़र के दौरान सुपर हाईवे पर चाय पीने के लिए रुके, तो एक छप्परनुमा होटल के बिल मुकाबिल एक जगह पर अलम लगा हुआ था। इत्तफाकन उस प्लाट के मालिक भी उस वक़्त वहीं पर मौजूद थे, जिनका नाम अमजद अली नकवी था। कुछ देर बाद उनकी गुफ्तगू मोहम्मद अली आगा से होने लगी। उन्होंने उनको बताया कि इस प्लाट पर मेरा इरादा इमाम बारगाह बनाने का था, लेकिन अब ये जगह मैं आपके हवाले करता हूँ और आप जब चाहें जो चाहें इस पर तामीर करें। मोहम्मद अली आगा ने इस प्लाट पर मदरसा कायम करने का फैसला किया और ये वो वक्त था जब यहाँ पर दूर दूर तक आबादी का नामो निशान तक ना था। कोई बुनियादी सहूलत, पानी, गैस, बिजली मुयस्सर ना थी। बदियुद्दीन आगा 14 साल हरम शरीफ में गुजारने के बाद कुछ अरसा पहले ही वतन वापस आए थे। उन्होंने अपने वालिद मोहम्मद अली आगा से कहा, इस बियाबान में कौन पढ़ने के लिए आएगा, और यहाँ जो दूर दराज के गोट हैं मुझे उनकी ज़बान भी समझ नहीं आती। लेकिन उन्होंने कहा, एक वक्त आएगा यहाँ पर शहर आबाद होगा। वालिद साहब का हुक्म बजा लाते हुए बदियुद्दीन आगा कुछ तलब इल्मों के साथ इस जगह वापस लौटे और खैमों की तनसीब करके अपना मदरसा कायम कर लिया। उस वक्त यहाँ पर पीने का कड़वा पानी मुयस्सर था या फिर पेट्रोल की बू वाला पानी जो हैदराबाद से टैंकर भर कर लाते थे। वीरान और बेआबान इलाके में जिंदगी बहुत तकलीफ दे थी, लेकिन फिर कुछ अरसे के बाद होटल के मालिक ने मस्जिद के लिए अपनी ज़मीन अतिया दे दी। जिस दिन आगा साहब मस्जिद की बुनियादों के लिए निशान लगा रहे थे, उस दिन एक शख्स ने अज़रा मजाक कहा, आगा साहब इतनी बड़ी जगह पर किस लिए निशान लगा रहे हैं? यहाँ पर तो दूर दूर तक कोई बंदा नजर नहीं आता, नमाज पढ़ने कौन आएगा?
لیکن آغا صاحب نے بڑے پر اعتماد لہجے میں اس شخص کو جواب دیتے ہوئے کہا، ایک وقت آئے گا کہ نمازیوں کے لیے یہ جگہ بھی کم پڑ جائے گی۔ آنے والے 12 سالوں میں امجد علی نقوی نے بھی اپنی زمین آغا صاحب کو فروخت کر دی۔ اب ان کا رقبہ 15 ایکڑ ہو چکا تھا۔ جب انہوں نے اپنی آخری زمین خریدی تو آغا صاحب نے اپنی گاڑی بیچ کر 2 لاکھ بیانہ ادا کیا، جبکہ بقایا رقم کا حصول مشکل نظر آ رہا تھا۔ لیکن اسی دوران اللہ نے ان کو اپنے گھر عمرے کے لیے بلا لیا۔ جب روضہ رسول پر حاضر ہوئے تو روتے جاتے اور ساتھ ساتھ کہتے جاتے، یا رسول اللہ، زمین کا بیانہ دے چکا ہوں، باقی کے پیسے نہیں۔ روضہ رسول پر حاضری کے بعد جب باہر نکلے تو ایک ملنے والے شخص نے پوچھا، کیا بات ہے، آپ پریشان لگ رہے ہیں؟ آغا صاحب نے اپنی پریشانی اس شخص کو بتائی۔ کچھ دیر بعد وہ شخص واپس لوٹا اور باقی کی ساری نقد رقم آغا صاحب کے حوالے کر دی۔ 2013 میں جب بحریہ ٹاؤن کی تیاریاں شروع ہوئیں تو گاؤں گوٹ خالی ہوتے چلے گئے اور جس کی جو قیمت تھی وہ اس نے وصول کی اور چلتا بنا۔ لیکن آغا صاحب کا بنایا گیا مدرسہ اور مسجد یہاں پر ہی موجود رہے۔ بحریہ ٹاؤن کے لیے اس جگہ کے حصول کے لیے مختلف طریقے آزمائے گئے، لیکن کسی قسم کا لالچ اور دھمکیاں کارگر ثابت نہ ہوئیں۔ زمین کی قیمت بڑھتی گئی، یہاں تک کہ کروڑوں کی زمین کی قیمت اربوں تک لگا دی گئی، لیکن یہ سب باتیں بے سود رہیں اور آغا صاحب کا انکار اقرار میں نہ بدل سکا۔ زمین کے حصول کے لیے بحریہ ٹاؤن اور آغا صاحب کے درمیان یہ کشمکش چلتی رہی اور پھر اچانک 3 سال قبل بحریہ ٹاؤن کی انتظامیہ اس زمین سے دستبردار ہو گئی۔ آغا صاحب نے یہ جگہ کیوں فروخت نہ کی؟ بحریہ ٹاؤن یہ جگہ کیوں نہ لے سکا؟ تصفیہ کیسے ہوا؟ آغا صاحب کے قریبی ذرائع کا کہنا ہے، چند سال قبل پولیس اور دوسرے ادارے بہت تنگ کرتے تھے۔ آئے روز پولیس اور بحریہ ٹاؤن والے ہیوی مشینری کے ساتھ گھیراؤ کرتے تھے۔ اسی دوران اللہ نے ایک بار بدیع الزماں کو اپنے گھر حاضری کے لیے عمرے پر بلا لیا۔ انہوں نے وہاں سے پیغام بھجوایا کہ بحریہ ٹاؤن کی انتظامیہ سے بات کی جائے۔ مدرسے کے منتظمین نے جب ملاقات کی کوشش کی تو ان کو ملاقات کا وقت نہ دیا گیا۔ عمرے سے واپسی کے بعد آغا صاحب ایک بار پھر سے حج کے لیے حجاز مقدس تشریف لے گئے اور وہاں سے مدرسہ اور مسجد کی انتظامیہ کو پیغام دیا، ہمارا فیصلہ ہو چکا، اب کسی سے بات کرنے کی ضرورت نہیں۔ حج سے واپسی کے بعد بحریہ ٹاؤن کی طرف سے ایک بار پھر رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن آغا صاحب نے ملنے سے معذرت کر لی۔ کچھ دنوں کے بعد ایک بار پھر بحریہ ٹاؤن کی طرف سے درخواست کی گئی کہ ملک ریاض آپ سے ملنا چاہتے ہیں، لیکن سیکیورٹی وجوہات کی وجہ سے آ نہیں سکتے، آپ ان کے ہاں تشریف لے آئیں۔ چنانچہ اس بار آغا صاحب نے ملنے کی حامی بھر لی۔ جب ملاقات شروع ہوئی تو ملک ریاض نے پوچھا، آپ کیا چاہتے ہیں؟ اس پر برجستہ آغا صاحب نے پوچھا، آپ کیا چاہتے ہیں؟ ملک ریاض نے کہا، میں یہ زمین لینا چاہتا ہوں۔ آغا صاحب نے کہا، جب میں عمرے پر گیا تو مجھے اشارہ ہوا کہ میں آپ سے بات کروں، اس وقت میں شاید یہ زمین دے دیتا، مگر آپ نے ملنے سے انکار کر دیا۔ لیکن جب میں حج کے لیے گیا تو مجھے کہا گیا کہ زمین فروخت نہیں کرنی، فیصلہ ہو گیا ہے۔ اب اگر آپ 1 انچ کے بدلے 1 کروڑ بھی دیں تو ہم پھر بھی یہ زمین فروخت نہیں کریں گے۔ اگر آپ قوت کے بل بوتے پر لینا چاہیں تو ہم اپنی چادر اپنے کندھے پر ڈال کر چلے جائیں گے۔ یہ زمین آپ کو مبارک ہو، ہمیں 1 روپیہ بھی درکار نہیں۔ یہ سن کر ملک ریاض کچھ دیر خاموش رہے، پھر آغا صاحب سے بولے، اس زمین پر ہمارا کوئی دعویٰ نہیں اور نہ کبھی آئندہ آپ کو شکایت ہوگی۔ اس طرح 5 سال سے جاری تنازع 5 منٹ میں اپنے اختتام کو پہنچ گیا۔ مدرسہ اور مسجد آج بھی اپنے وسیع و عریض احاطے کے ساتھ موجود ہیں اور اس وقت بحریہ ٹاؤن کی طرف سے ان کو فلٹر شدہ پانی اور بجلی مفت فراہم کی جا رہی ہے۔ بحریہ ٹاؤن کے سامنے اب 3 دروازے ہیں۔ 2 پرشکوہ دروازے اس وسیع دنیا کی طرف کھلتے ہیں جہاں دولت ہے، شان و شوکت سے مزین زندگی ہے، راحتیں اور آسائشیں ہیں، لیکن درمیان کا سادہ سا دروازہ اس چھوٹی سی پروقار دنیا کی طرف کھلتا ہے جہاں توکل کی تونگری ہے، استغنا کی دولت ہے، فکر ہے، قناعت ہے، سکون
اور سکینت کے ساتھ ساتھ اس گوشے میں راحت ہی راحت ہے۔